नाज़रीन सीधी बात की खिदमत में अज़ीज़ बलगामी का आदाब। नाज़रीन, फ़िक्र व फ़न शेर व सुख़न के इस प्रोग्राम में आज एक बहुत ही अहम अदबी शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद है। आफ्ताब अहमद को अगर कोई न जानता हो तो ये कोई ताज्जुब की बात नहीं। मुमकिन है कुछ करीबी दोस्त आफ्ताब अहमद से वाकिफ़ हों, लेकिन अलीफ अहमद बर्क यानी आफ्ताब अहमद जब अलीफ अहमद बर्क बन जाते हैं तो इन्हें सारा हिंदुस्तान बहैसियत शायर, बहैसियत अफसाना निगार, बहैसियत खाका निगार जानता भी है और उनके फ़िक्र व फ़न को मानता भी है और उनकी सलाहियतों का मोतरिफ भी है। मैं अलीफ अहमद बर्क साहब का हमारे स्टूडियोज़ में खैर मकदम करता हूँ। शुक्रिया बर्क साहब, आप हमारे लिए वक्त दिया, हम आपके लिए मशकूर हैं। मैं सबसे पहले यानी अपने अव्वलीन सवाल के ज़रिए कुछ परेशान भी करना चाहता हूँ। कीजिए। बहुत मुझे परेशान भी अरसा हो गया। एक लंबा अरसा आपने कलम के साथ गुजारा, सारी दुनिया जी फन पारों की मोतरीफ है। क्या वजह है कि गुज़िश्ता कुछ सालों से बल्कि कुछ महीनों से आपका कलम खामोश है? कहीं ऐसा तो नहीं कि बर्क साहब अपनी तमाम तर कलमी जुलानियों के बावजूद खामोश हुए? आपका पहला सवाल ही जो मुझे झिंझोड़ने वाला है। सच मानिए तो जो है वाकई मेरा ये अदबी सफ़र जो है तकरीबन 4-4.5 साल से जो मुअत्तल है जी, जिसकी माखुल वजह भी है। तो मैं बहुत सही कह गया। जी हाँ, बिल्कुल सही कह गए आप। माखुल वजह भी है इसकी। एक ऐसी वजह वजह बीमारी थी मेरी। बीमारी से मतलब जो मुझे स्ट्रोक हुआ था। स्ट्रोक के बाद आप भी वाकिफ़ हैं उससे। स्ट्रोक होने के बाद जो है अल्लाह का करम कि फ़ौरन मुझे ट्रीटमेंट मिल गया, मेरा इलाज हो गया, मैं फिर लोग सेहत हो गया। लेकिन उसके कुछ असरात, देर पा असरात जो है वो आज भी मौजूद है। मेरा ख़त मुतासिर हुआ, हाफिज़ा मुतासर हुआ, ज़बान में लुकनत आ गई और इससे जो है मैं कुछ परेशान था। तो मैं खुदा की इजाज़त से नाउम्मीद नहीं हुआ था। मुझे पूरा भरोसा था मैं पिछले इस पर जाऊँगा। तो इंशाअल्लाह धीरे धीरे आ गया हूँ। अब जो है आपके सामने बैठा हूँ। कदम ब कदम के बाद जी काफ़ी अरसे तक आपकी शायरी का सिलसिला जारी रहा। आपकी किताब कदम ब कदम जो मजमूआ कलाम है उसकी इशाअत, उसकी तरतीब व तज़ीन का मैं जी हाँ, जी गवाह हूँ, जी हाँ। चश्मदीद गवाह हूँ। लेकिन उसके बाद कौन सी किताबें आई हैं और किन मौज़ूआत पर आपने मज़ीद किताबें शाया की? अच्छा, मैं देखिए ये सिलसिला एक तरह से टूट गया था। इशाअत का सिलसिला भी टूट गया था। उसकी वजह ये थी कि ये जहाँ मैं रहता था, किराए के मकान में रहता था मैं। हर साल मकान बनने का जो है एक मेरे साथ वो सिलसिला चलता रहा। जब मकान बदलते तो आपको मालूम है मकान की तब्दीली जो है कितना असरअंदाज शख्सियत पर होती है। तो उसमें जो है बहुत सारी तख्लीक़ात इधर उधर हो गई। मैं परेशान था कि कहाँ मैंने रख दिया है। तो अल्लाह की मेहरबानी की वो तख्लीक़ात मुझे वापस मिली। अब वो सब जहाँ जहाँ थी उसमें कुछ ज़ाया भी हुई, कुछ मुझे वापस मिल गई। तो इसलिए जो मैंने अब जो है अब इसके बाद सेहत में कुछ सुधार आया तो मैंने सोचा कि अब इशाअती प्रोग्राम की तरफ तवज्जो दूँ मैं। इसलिए मैं अब जो तरतीब दे रहा हूँ। तरतीब के काम में तकरीबन 2-3 माह से लगा हुआ हूँ। और एक और मैं आपको बतलाना चाहता हूँ, एक अनहोनी
मेरी तकरीबन 150 गज़लियात जो मैंने कही थी उस दौर में जी वो मेरे पास मौजूद नहीं थी। मैं परेशान था और मैं एक तरह से मैं भूल भी गया था कि वो मेरी तख्लीक़ात गज़लियात होती 150 के करीब गज़लियात। और उसके बाद अफसानों का भी वही आलम। कुछ अफसाने थे 1964 से मैंने अफसाने कहे थे, उन अफसानों में एक फ़ैल ही मिस हो गया था। और मैं परेशान, मैं खैर मैं छोड़ दिया, उस बात को भूल गया कि चलो कुछ ताज़ा ही लिख लेंगे। मगर खुदा का करना ऐसा हुआ, जब मैं अपने मेरे ज़ाती मकान को शिफ्ट हुआ तो सारा सामान वहाँ ले कर रखे, तो धीरे धीरे देखता हूँ तो मैं किसी ब्रीफ केस में मेरी गज़लियात पड़ी हैं, किसी ब्रीफ केस में मेरे अफसाने पड़े हैं, पुराने ख़दीम अफसाने। तो एक एक करके अल्लाह की मेहरबानी मुझे मिलने के बाद मैं तरतीब देने का काम शुरू कर दिया हूँ। लिहाजा तहरीरी काम की तरफ थोड़ा रुकावट है फ़िलहाल। भट्ट साहब, एक सवाल ये है कि क्या आप शायर हैं या अफसाना निगार हैं या खाका निगार हैं? क्योंकि मैंने आपकी तख्लीक़ात को पढ़ा है और हर मैदान में आप हर फन पर यदि तूला रखते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आपको शायर कहा जाए या अफसाना निगार कहा जाए या खाका निगार कहा जाए। वैसे देखिए, एक मुद्दत से मैं लिख रहा हूँ, मैं बुनियादी तौर पर अफसाना निगारी हूँ। अच्छा जी। मेरा पहला अफसाना 1964 में मैंने कहा, इल्म की आड़। और उस वक्त मुझे मेरे बाज़ बुज़ुर्ग साथियों ने मुझे उस वक्त गुमराह किया कि क्या तख्लीक़ है, कुछ कोई दमखम नहीं है इसमें। तो मैं परेशान, अब मैंने फिर उसी तख्लीक़ को दोबारा लिखा। उसके बाद मुझे इत्मीनान हुआ कि इसमें कुछ खामी नहीं निकल सकती। तो उसके बाद जो है मैं फिर भी परेशान रहा मैं, और किसी को दिखलाना नहीं चाहता था मैं। वो असातिज़ा जो है उस पर अपना ठप्पा लगा देते, इसलिए मैंने एहतियातन जो है किसी की शागिर्दी भी कबूल नहीं की। मैं अपने बल पर लिखता रहा। तो अफसाने लिखते लिखते जो है मुझे महफिलों में जाने का शौक़ था, पहले से था। तो मुशायरों में शिरकत करते करते मुझे शायरी का शौक़ भी चुराया। अच्छा भट्ट साहब, ये जो शायरी की बात है, आपने बताया नहीं कि मजमू कलाम जो आपका पहला था, कदम ब कदम, उसके बाद मज़ीद किन मौज़ूआत पर आपने किताबें शाया की? दूसरी किताब तो मेरी खाकों का है, आमाल नामे। वैसे अब तरतीब देने के लिए मेरे पास तकरीबन 8-10 मवाद पड़ा हुआ है, 8-10 मजमुओं का, जिसमें गज़लियात का है, मंजूमात का है। मैंने उसके उन्वान भी तजवीज़ कर दिए हैं। फिर उसके बाद तंज़ो मिज़ाह उसका भी है। ये खाकों में जो है जो हयात थे शोरा, उनके तो खाके आ गए। जो मरहूमिन पर जो मैंने लिखा के कहे थे वो किताब मंज़िल पर नहीं से आएगी, वो भी है। मैं इंशाल्लाह वो भी कोशिश कर रहा हूँ, लाऊंगा। उसके बाद जो है ये सिलसिला चलता रहा। कभी दरमियान में होती है ना कुछ परेशानियाँ, कुछ ज़ाती परेशानियाँ, घरेलू परेशानियाँ होती हैं, फिर भी अल्लाह का फजलो करम कि वो आर्जी थी वो परेशानियाँ, मैं मुस्तक़िल हूँ। भट्ट साहब, आपके जब खाकों को हम पढ़ते हैं तो बड़ा मज़ा आता है, बहुत दिलचस्प आपके खाके हैं। लेकिन सुना है कि खाके जब मंजर-ए-आम पर आ गए और किताबी शक्ल में भी शाया हुए जी, तो बहुत सारों को आपसे कुछ शिकायत भी हो गई। अच्छा, इसका कुछ पस मंजर आप जी ज़रूर ये ज़रूरी है। क्योंकि एक बात मैं पहले कह देता हूँ, खाक का नवीसी मैंने अपनी मर्जी से नहीं की। जी कि सबके कहने पर, कभी साहिब किताब ने मुझे कहा कि खाका कहिए फ़लाँ शख्सियत पर, कभी मुंतज़मीन इजलास ने मुझसे कहा कि फ़लाँ शख्सियत पर खाका कहिए। तो पहला खाका जो मैंने लिखा माहर मंसूर साहब पर था। वो काफ़ी मशहूर शायर हैं और मुतरजिम हैं, आपको मालूम है। तो मैंने पहला खाका उन पर कहा जो तुमकुर में उनकी किताब की रस्मी इजरा पर पेश किया। उसके बाद क्या एक सिलसिला चलने का, हर किताब की रस्मी इजरा पर मेरे खाके को ज़रूरी समझा गया। तो मैंने बहुत खाके कहे, ज़रूरत किताब, हाँ ज़रूरत के तहत। मैंने अपनी मर्ज़ी से नहीं कहे, सब मुझसे कहवाए गए खाके, और अल्लाह के फजल करम से सारे खाके कामयाब रहे। कोई जो है उससे ये नहीं है। मगर बाज़ अहबाब जो किसी किस्म का मज़ाक को समझते नहीं, अच्छा जी, हैं
طنز کو سمجھتے نہیں. اور میرے خاکوں میں تو آپ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے طنز بھی ہوتا ہے, مزاح بھی پیدا ہوتا ہے, مگر کسی شخصیت پر جو ہے کیچڑ اچھالنے کی بات نہیں ہوتی. تو اس باتوں سے بھی جو ہے بعض, سب نہیں, بعض برا مان گئے, میرے خلاف ایک محاذ بھی بنا لیا انہوں نے. لیکن میں پریشان تھا. اس کے بعد میرے حوصلہ افزائی کرنے والے بعض مدیر صاحبان تھے, انہوں نے کہا کہ برق صاحب ان سب باتوں کو آپ دل و دماغ پر مت لیجئے, یہ جو آپ نے بہت بہترین خاکے ہیں, یہ انہوں نے جنہوں نے آپ پر تنقید کی ہے انہوں نے در حقیقت آپ کے خاکوں کو سمجھا ہی نہیں. تو یہ بات میری سمجھ میں آ گئی. اب وہ کیا ہے, بہت مباولہ مچائی. ایک مرتبہ ایسا ہوا, خاکہ میں نے پیش کر دیا اور خاکہ جو ہے انہوں نے خود صاحب کتاب نے مجھ سے کہہ کر جبرن لکھوایا تھا. وہ چاہتے تھے کہ خاکہ اگر لکھیں گے تو آپ ہی لکھیں گے ورنہ کوئی نہیں. تو میں نے خاکہ کہہ دیا, خاکہ پیش بھی کر دیا. اس کے بعد جو ہے خاکے کے بعد جو ہے ایک مدیر صاحب نے مجھ سے, نام نہیں لوں گا میں, ایک مدیر صاحب نے خاکہ مجھ سے مانگ لیا, میں اشاعت کے لیے آپ دے دیجیے مجھے. تو میں نے ان سے کہا میں پھیر کر کے دیتا ہوں, چونکہ میرا جو ہے ویسے ہی لایا تھا, دے دیا, پیش کر دیا ہوں میں. نہیں کوئی بات نہیں, آپ دے دیجیے. مگر خاکہ آیا نہیں. اس کے پیچھے بھی جو اس صاحب کتاب کا ہی ہاتھ تھا, وہاں سے خاکہ پریس کے فائل سے اڑا لے گا. خیر یہ چھوڑیے, یہ مجھے اب یہ لگتا ہے ایسا یہ ساری باتیں فضول ہیں, ان کا ذکر ہی فضول ہے. یہ تھا ایک زمانہ ہم نے کہا, اس کے بعد بھی میں نے خاکے کہے ہیں, مرحوم شعرا پر بھی خاکے کہے, ہر خاکہ میں نے پیش کیا ہے سوائے ایک دو کے. پڑھے محفلوں میں بھی پسند کیا گیا, سب ہوا, مگر اس کے باوجود بھی خاکہ نویسی سے میرے بعض لوگ بدزن رہے. جی برق صاحب, آپ چونکہ افسانہ نگار ہیں اور کبھی آپ نے اپنے آپ کو ناول نگاری کی طرف اپنے آپ کو کبھی محسوس کیا کہ آپ لکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں, میں نے کوشش بھی کی. آپ کی اطلاع کے لیے ہے, میں نے کوشش بھی کی. یہ ایک ناول جاسوسی میں نے لکھا. کیا کریں, میں تو پہلی بار سن رہا ہوں. میں جاسوسی ناول اس لیے لکھا کہ میں جاسوسی ادب بہت پڑھتا رہا. میں نے زبان سیکھی ابن صفی سے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. بعض لوگ جھٹلاتے ہیں اس بات کو کہ ابن صفی کیا تھے. میں کہتا ہوں ابن صفی سے بہت سے احباب نے زبان سیکھی ناول پڑھ پڑھ کر. تو میں نے بھی, مجھے بھی وہ شوق ہوا کہ چلو ناول بھی لکھتے ہیں. میں نے لکھا خون کی قیمت, اس کا عنوان یاد ہے, خون کی قیمت. اس کی اشاعت کے بارے میں نہیں, اشاعت کے بارے میں نہیں سوچ سکا اس پر. اس کے بعد جو حالات ویسے پلٹا کھائے. اور پہلے اس زمانے میں جو ہے اکیڈمی تو نہیں تھی, اردو اکیڈمی, بعد اس کا فارمیشن ہوا. اس کے بعد جو ہے یہ کتابوں کی اشاعت کا پروگرام ان کے پاس نہیں تھا. جب کتابوں کی اشاعت کا پروگرام انہوں نے شامل کیا اپنے پروگرام میں, تو اس وقت جو ہے میری 2 کتابوں پر مالی تعاون ملا, کیونکہ ضرورت تھی مالی تعاون کی. ورنہ جو ہے وہ یہ ادیب شاعر کے بس کا لوگ نہیں تھا کہ اپنا ہاں صاحب ذی حیثیت لوگ جو ہے کر لیتے ہیں, لیکن ہم جیسے لوگوں کے درمیانی طبقے کے لوگوں کے لیے جیسے ذرا خواب و خیال کی باتیں ہوتی ہیں. تو وہ جو ہے ناول جو ہے محفوظ تھا وہ میرے پاس, مگر اب غائب ہوا ہے. خدا کرے کہ مجھے وہ مل جائے تو اسے ایک بار دیکھ کر میں انشاءاللہ اگر ضرور منظر پڑا ہوگا. ایک تو وہ تھا, اور ایک جو ہے ناول 3, ناول 3, اس میں جو یہ علامت 1-2 جو ہے وہ عام طور پر جیسے ناولٹ کہے جاتے ہیں ویسے وہ بھی میرے پاس محفوظ ہیں. انشاءاللہ دعا کیجئے کہ جیسے جیسے میرے حالات سدھر سے جائیں گے. جی ہاں, وہ ایسی بات تو نہیں کہ آپ انتظار کریں قیامت تک, ایسی بات نہیں ہے انشاءاللہ, اس سے پہلے. برق صاحب, چونکہ شاعری کا بھی اس وقت سلسلہ چھڑا ہوا ہے, میں چاہوں گا کہ کچھ شعر آپ کے سنے جائیں. اچھا, کوئی غزل, کوئی ایسی غزل جو تازہ ہو یا پرانی ہو. ہم چاہیں گے کہ کچھ شعر ہمارے ناظرین سنیں, کیونکہ آپ چونکہ افسانہ نگار پہلے رہے, بعد میں شاعر بنے, لیکن کتاب آپ کی شاعری کے پہلے. تو ہم صحیح بات ہے, شاعری کچھ سنی جائے آپ کی. میں چاہوں گا کہ کچھ شعر آپ عنایت کریں ہمارے ناظرین کے لیے. کوئی غزل
غزل ہی سناؤں؟ اچھا اچھا ٹھیک ہے جی. ایک پھر 5 شعر والی مختصر، کیونکہ یہ ٹائم سلاٹ کم ہوتا ہے اس لیے میں ایک مختصر جی ایک مطلب پیش کر رہا ہوں میں. دل ہے خالی دماغ خالی ہے، کیا بات ہے، دل ہے خالی دماغ خالی ہے، زندگی کا عیاق خالی ہے. کیا کہنے، کیا کہنے، ایک اور شعر، زندگی کا عیاق خالی ہے. کیا بات ہے. ایک اور شعر جو حالات حاضرہ پر بھی جو ہے یہ بہت پرانا شعر ہے. وہ اجالوں کی بھیک کیا دے گا، اجالوں کی بھیک کیا دے گا، جس کے گھر کا چراغ خالی ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ. ایک اور شعر، ارشاد ارشاد. میرا کانٹوں سے بھر گیا دامن، اچھا، میرا کانٹوں سے بھر گیا دامن، دامن، اس کا پھولوں سے باغ خالی ہے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. میرا کانٹوں سے بھر گیا دامن، اس کا پھولوں سے باغ خالی ہے. باغ خالی ہے. واہ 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 واہ. ایک اور شعر، آخری شعر، چوتھا شعر ہے، سنا رہا ہوں. اپنے اندر دلیل رکھتا ہے، اچھا، اپنے اندر دلیل رکھتا ہے، کون کہتا ہے داغ ہے خالی. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اپنے اندر دلیل رکھتا ہے، واہ واہ. کون کہتا ہے داغ ہے خالی. داغ بھی اپنے، جی ہاں، اندر دلیل رکھتا ہے. داغ کیوں آیا چہرے پر، سبحان اللہ، سبحان اللہ. زخم ہوا ہے تو زخم کیوں، کس نے دیا ہے، یہ سب ہیں. تو آخری شعر ہے، جرم کی بھر گئی کتابیں سب، جرم کی بھر گئی کتابیں سب، صرف باب سراغ خالی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یعنی بالکل عصر حاضر کا شعر ہے یہ. جی ہاں جی. کیا یہ مختصر سی غزل میں نے آپ سنایا آپ کو. اور شعر عنایت کیجیے ڈاکٹر صاحب. اچھا، جو صفحہ میں نے کھولا ہے جی اسی کے سنا دیتا ہوں. جی. مطلب ہے، ارشاد ارشاد. صدیوں میں قناعت کا چلن سیکھ نہ پائے، صدیوں میں قناعت کا چلن سیکھ نہ پائے، ہر حال میں خوش رہنے کا فن سیکھ نہ پائے. کیا بات ہے، بہت. صدیوں میں قناعت کا چلن سیکھ نہ پائے، ہر حال میں خوش رہنے کا فن سیکھنا چاہے. گل کی طرح خود بھی رہے پابند بہاراں، اچھا، گل کی طرح خود بھی رہے پابند بہاراں، کانٹوں سے سبق اہل چمن سیکھ نہ پائے. واہ واہ واہ. ایک اور شعر، واہ واہ. چڑھتے رہے سولی پہ انل حق کے بنا ہی، اچھا، چڑھتے رہے سولی پہ انل حق کے بنا ہی، بزدل روش دار و رسن سیکھ نہ پائے، واہ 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 واہ. بزدل روش دار و رسن سیکھ نہ پائے. ایک اور شعر ہے یہ کہ شاید کچھ لائق ہو. محفل میں سخندانوں کی، محفل میں سخندانوں کی ایک عمر بتا کر، عمر بتا کر، محفل میں سخندانوں کی ایک عمر بتا کر، افسوس کے انداز سخن سیکھ نہ پائے. کیا بات ہے، کیا بات، کیا صحیح بات. افسوس کے انداز سخن سیکھ نہ پائے. ایک اور، میں چاہتا تھا کہ اسے حذف کر جاؤں، پھر بھی کہہ دیتا ہوں. سینے میں، ویسے شعر اچھا ہے میرے خیال سے، یہ سب کو پسند آئے یہ اور بات ہے. جی ہاں. سینے میں نہار رہ کے بھی اوریاں ہے تمنا، اچھا، واہ کیا مصرع ہے. سینے میں نہار رہ کے بھی اوریاں ہے تمنا، چھپنے کی ادا بہ کے بدن سیکھ نہ پائے. کیا بات ہے. چھپنے کی ادا بہ کے بدن سیکھ نہ پائے. صدیوں میں قناعت کا چلن سیکھ نہ پائے، ہر حال میں خوش رہنے کا فن سیکھ نہ پائے. بہت شکریہ. بہت ہی اچھی غزلیں. نوازش آپ کی ذرا نازی ہے آپ کی. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے. جی تو چاہ رہا تھا کہ بہت سارے سوال جو اس وقت منہ پھاڑے کھڑے ہیں، عصر حاضر کے ایسے سوالات ادب کے حوالے سے جی ہاں منہ پھاڑے کھڑے ہیں اور پوچھنا چاہتا تھا، لیکن وقت کی تنگی کے سبب میں شاید اب اس انٹرویو کو آگے نہیں بڑھا پاؤں گا. کوئی بات نہیں. آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں ناظرین کی خدمت میں یہ بات عرض کرتا چلوں کہ ہمارے ان پروگراموں کا سلسلہ جاری رہے گا. آپ اپنی آئندہ پسندیدہ کسی شخصیت کو سننے کے لیے تیار رہیں، انتظار کریں.
ہم بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہماری جانب سے، ہمارے ادارے کی جانب سے ہم علیف احمد برق صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. شکریہ عزیز صاحب. ہم سب آپ سے اور تمام ناظرین سے اجازت چاہتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.